شارٹ سرکٹ سے ایک نوجوان ہلاک. تفصیلات کے مطابق شمشاباد میں واقع نارائنہ کالج میں زیر تعلیم 18 سالہ نوجوان محمد کاشف شارٹ سرکٹ سے ہلاک ہو گیا. یہ واقعہ کالج میں ہی پیش آیا. اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی شمشاباد پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر مقدمہ درج کرتے ہوئے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا اور مختلف زاویوں سے تحقیقات کا آغاز کر دیا.